کسی کے عشق میں خود کو مٹا لوں ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا کسی کے عشق میں خود کو مٹا لوں ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا کسی کے عشق میں خود کو مٹا لوں ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا ہو نہیں سکتا کسی کے عشق میں خود کو مٹا لوں ہو نہیں سکتا